हेलो, दिस इज़ नादिया शाहीन एंड यू आर वॉचिंग नादिया शाहीन यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके साथ बात करूंगी सितारों के हवाले से, और मैं बात करूंगी कि ये ज़ोडिएक साइंस, ये स्टार्स, ये प्लैनेट्स, ये बुर्ज हमारी पर्सनालिटी पे किस तरह से अमल दरामद करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के इस प्रोग्राम में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो फैसिनेटिंग डिटेल्स जो हर एक की पर्सनैलिटी पे असरअंदाज होती हैं और वो उनकी तारीख़ पैदाइश के हवाले से लिंक्ड होती हैं। आपका सितारा क्या है? बहुत से लोग हमसे सवाल करते हैं, व्हाट्स योर स्टार? आपका ज़ोडिएक साइन कौन सा है? अच्छा, तो आपका स्टार ये है। और वो उस तरह से हमारी पर्सनैलिटी के बारे में क्या सराहियाँ करने लगते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आपका सितारा आपकी पर्सनैलिटी के साथ किस तरह से जुड़ा हुआ है और आपके अंदर वो कौन कौन सी खसूसियात हैं जो दूसरों को अपना गर्विदा बनाती हैं, और कौन कौन सी चीज़ें हैं जिससे आपको ओवरकम करना है, जिनके एडिक्शंस आप लोग हो रहे हैं, और आपको अपनी पर्सनैलिटी में उन चीज़ों को पॉजिटिव असरात लेने हैं, ना कि नेगेटिव। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे एरीज़ की। एरीज़ जो है उसके हामिल लोग बहुत बहादुर होते हैं, ब्रेव पीपल, सेंसिटिव होते हैं, बहुत हसास होते हैं और पैशनेट होते हैं। किसी भी काम को लेकर वो बहुत ही गर्मजोशी का मुजाहिरा करते हैं, और अगर उन्हें कोई काम सौंप दिया जाए तो उसे सरअंजाम दिए बग़ैर उन्हें आराम नहीं मिलता। और एक और ख़ुसूसियत जो मैं आपको यहाँ बताती चलूँ, जो कि डरने वाला पॉइंट भी है, पुरजोश होते हैं और जल्दी गुस्से में आ जाते हैं। अगर उन्हें गुस्सा दिलाया जाए तो वो किसी भी तरह का कोई भी कदम उठा सकते हैं। और एडिक्शंस के बारे में बात करें तो कॉफ़ी एडिक्टेड होते हैं। चाय पीना, कॉफ़ी पीना या कोई भी ऐसी हैबिट जो एडिक्शन की तरफ ले जाती है, जिससे उनके सर में दर्द रहना या सर भारी होना, ऐसी चीज़ें उनकी लाइफ में इंक्लूडेड हो जाती। तो ऐसे लोगों से दोस्ती बनाइए, क्योंकि ये पुरजोश होते हैं और अपने वादे के पासदार होते हैं। यकीनन आप लोगों को ऐसे लोगों की तलाश होती होगी। मेक श्योर कि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है, अगर नहीं किया तो कर लीजिए, और मुझे कमेंट कीजिए कि आपको मेरी वीडियोज़ कैसी लग रही हैं। अगला बुर्ज जो है वो है टॉरस। टॉरस के हामिल हजरात की जो खसूसियात हैं वो बताऊंगी, उनकी एडिक्शंस बताऊंगी, और उनकी अंदर जो गुस्से वाली या नेगेटिव चीज़ें हैं वो भी बताऊंगी। सबसे पहले तो ये कि वो बहुत प्रैक्टिकल होते हैं, रिस्पॉन्सिबल होते हैं। किसी भी चीज़ को लेके वो अपने प्रैक्टिकल होने को बहुत जल्दी शो ऑफ करवा देते हैं। प्रैक्टिकल होते हैं, दैट मीन्स कि वो लाइफ में ख्वाबो ख़याल और ये जो फैसिनेटिंग चीज़ें होती हैं इनसे दूर रहते हैं। आराम पसंद होते हैं और क्रेज़ी अबाउट देयर फूड्स, खाने के बहुत शौकीन होते हैं। उन्हें आराम करना बहुत पसंद होता है, और साथ ही साथ वो खूबसूरती के बहुत शौकीन होते हैं। ऐसी चीज़ें जो उन्हें अट्रैक्ट करती हैं, ऐसी चीज़ें जो आपको अट्रैक्ट करती हैं, उनके बहुत ज़्यादा शौकीन होते हैं। और अगर आप टॉरस के हामिल मर्द या ख़वातीन हैं तो अवेयर हो जाइए, क्योंकि आप लोगों की एक बहुत ही अच्छी ट्रेट है, वो ये है कि आप राज को राज रखते हैं। किसी भी दूसरे पर्सन ने अगर आपके साथ राज को शेयर किया है तो आप उसे कभी भी डिसओबे नहीं करते और उसको डिसार्ट नहीं करते, बल्कि उसके राज को राज ही रखते हैं। अगला स्टार है जेमिनाई। जेमिनाई में जो सबसे ज़्यादा अहम बात है वो ये है कि वो धोखा देने में बहुत माहिर होते हैं। तो अगर आपके इर्द गिर्द कोई ऐसा पर्सन है जो जेमिनाई है तो उससे ज़रूर मोहतात रहिए। इल्म अदब के शौकीन होते हैं, पढ़ना, रीडिंग करना और अपने इल्म को फैलाना उन्हें बहुत पसंद होता है, और वो लर्नर्स होते हैं, नई नई चीज़ों को इन्वेंट करते हैं, एडवेंचरस होते हैं। किसी एक जगह पे रहना या किसी एक काम को करना उन्हें बहुत बोरिंग लगता है, इसलिए वो कभी घर चेंज करते हैं, कभी सिटी चेंज करते हैं, और इवन दो उन्हें ट्रैवलिंग का बहुत शौक़ होता है। पुरजोश होते हैं, क्यूरियस होते हैं, और इन्फॉर्मेशंस और एडवेंचर्स करने के लिए वो हर वक्त तैयार रहते हैं। तो अगर आप किसी ऐसे शख्स को जानते हैं जो जेमिनाई है तो फिर तैयार हो जाइए, उसके साथ साथ आप भी ट्रैवल करने वाले हैं। कैंसर यानी सरतान के हामिल अफराद बहुत ज़्यादा ज़हीन होते हैं और उनकी याददाश्त बहुत अच्छी होती है। दूसरों के बहुत खैरख्वाह होते हैं और बहुत जल्द बात की तह तक पहुंच जाते हैं। वो जान लेते हैं कि किस वक्त किस को कौन सी चीज़ की ज़रूरत होती है।
ذمہ ہوتے ہیں اور اپنی ذمہ داریوں کو بخوبی نبھاتے ہیں۔ اگر آپ کے ارد گرد کوئی سرطان حامل شخص ہے تو پھر مجھے لائک کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں بتائیے کہ کیا جو میں نے آپ کے ساتھ یہ ساری ٹریٹس شیئر کی ہیں، کیا آپ کے اندر یہ خصوصیات ہیں؟ اور سب سے زیادہ جو ان کے اندر بات دیکھی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ وہ دوسروں تک رسائی بہت جلدی حاصل کر لیتے ہیں، یعنی یوں کہنا چاہیے کہ لوگ ان سے بہت جلدی امپریس ہو جاتے ہیں، اچھی عادات کے مالک ہوتے ہیں، ڈسپلنڈ ہوتے ہیں اور اپنی ذات کے بارے میں کبھی بھی کوئی بات نہیں سنتے۔ لیو یعنی کہ اسد سٹار کے حامل افراد بہت زیادہ شاہانہ شان و شوکت کو پسند کرتے ہیں اور دوسروں پہ حکومت کرنا انہیں بہت پسند ہوتا ہے۔ وہ لوگ سیر و سیاحت کے شوقین ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ بہت بہادر ہوتے ہیں، ایڈونچرس بھی ہوتے ہیں۔ اگر آپ مزید جاننا چاہتے ہیں لیو کی خصوصیات کو تو پھر مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا، میں آپ کو مزید ڈسکرائب کروں گی کہ لیو کے لوگوں سے محتاط کس طرح رہا جائے۔ اور ان لوگوں کی جو ایڈکشنز ہوتی ہیں وہ بہت خوفناک ہوتی ہیں، کیونکہ جب یہ کسی چیز کے بارے میں جان لیتے ہیں، سوچ لیتے ہیں کہ اسے حاصل کرنا ہے تو اسے حاصل کر کے رہتے ہیں۔ اب ہم بات کریں گے ورگو کی۔ یہ وہ لوگ ہیں جو کبھی بھی گیو اپ نہیں کرتے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو کسی چیز کو اگر ٹھان لیتے ہیں تو اس تک تو ضرور پہنچ جاتے ہیں، پراسپیرس ہوتے ہیں، صلح جو ہوتے ہیں، کبھی لڑائی جھگڑا نہیں چاہتے اور نہ لڑائی جھگڑے والی جگہ پہ جاتے ہیں، بلکہ اگر انہیں معلوم ہو جائے کہ کہیں لڑائی جھگڑا ہو رہا ہے تو یہ اسے اوائڈ کرتے ہیں۔ یہ لوگ بہت سمجھدار ہوتے ہیں، صالح ہوتے ہیں، صابر ہوتے ہیں۔ ایسے لوگوں سے دوستی کر کے نہ صرف ہم لوگوں کو سوچنے، سیکھنے اور سمجھنے کا موقع ملتا ہے، بلکہ یہ لوگ ہمارے لیے ترقی کے راستے بھی ہموار کرتے ہیں۔ لبرا کے حامل حضرات جو ہیں وہ علم و ادب کے بہت شوقین ہوتے ہیں اور آگے بڑھنا چاہتے ہیں، ترقی کرنا چاہتے ہیں، انسانیت کی خدمت کرنا چاہتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن تک رسائی کرنا دوسرے لوگوں کے لیے تھوڑا مشکل ہوتا ہے، کیونکہ یہ قابل فہم لوگ ہوتے ہیں، ہر بات کو بہت ڈیپلی سوچتے ہیں اور پھر اس سے نتائج اخذ کرتے ہیں۔ اسکارپیو کے حامل حضرات کو تفریحی چیزیں، سیر و سیاحت بہت پسند ہوتی ہے، لیکن یہ اپنے راز کو کسی پہ عیاں نہیں ہونے دیتے، اور اگر کسی کو ان کا راز معلوم ہو جائے تو یہ کسی بھی طرح جا کے اپنے راز کو چھپانے کے لیے اس کو قائل کرتے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ یہ تقریب پسند ہوتے ہیں، ان سے تھوڑا سا دور رہنا چاہیے۔ تقریب پسند اس سینس میں کہہ سکتے ہیں کہ یہ لوگ نیگیٹیوٹی چیزوں کو زیادہ اڈاپٹ کرتے ہیں، اپنے مسائل، اپنی چیزوں کو شیئر بہت کم کرتے ہیں۔ سیجیٹیریس لوگ آزاد خیال ہوتے ہیں اور اپنی لائف کو آسائش اور آرام سے گزارنے کے قائل ہوتے ہیں۔ یہ سمجھتے ہیں کہ خوش رہو اور خوش رہنے دو کا فارمولا از دا بیسٹ فارمولا ٹو لیو اے ہیپی لائف۔ ان لوگوں کو کبھی بھی یہ پسند نہیں ہوتا کہ کوئی دوسرا ان کی لائف میں انٹرفیئر کرے۔ بہت ذہین ہوتے ہیں، قابل ہوتے ہیں، معاملہ فہم ہوتے ہیں اور اپنے پیچھے لوگوں کو لیڈ کرنا جانتے ہیں۔ کیپریکارن کے بارے میں بتاتی چلوں اور یہ بھی بتاتی چلوں کہ یہ میرا سٹار ہے، اور اپنے سٹار کے بارے میں تو بہت کیوریس ہو کے مجھے بتانا اچھا لگتا ہے۔ یہ اس سٹار کے حامل حضرات جو ہیں وہ سنجیدہ پسند ہوتے ہیں اور مدرس ہوتے ہیں، مینز ٹیچرز، پروفیسرز اور لیڈرز کی جو بھی پروفیشنز ہوتے ہیں یہ ان کے لیے بیسٹ اور لائکیبل جابس ہوتی ہیں۔ دوسروں تک سمجھانا، دوسروں کو قائل کرنا ان کو بہت اچھے سے آتا ہے۔ سنجیدہ ہوتے ہیں، ڈسپلنڈ ہوتے ہیں اور اپنی ذمہ داریوں کو بخوبی انجام دینے کے لیے انہیں کسی بھی حد تک گزرنا پڑے وہ اس حد تک جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ بااصول ہوتے ہیں، مشکلات اور مایوس جلدی ہو جاتے ہیں۔ زندگی کی جتنی بھی پریشانیاں ہیں ان کا سامنا کرنے کے لیے انہیں ایک ایسے شخص کی ضرورت ہوتی ہے جو انہیں سہارا دے یا ان کو ہمیشہ سپورٹ کرتا رہے۔ ایکویریس کے حامل حضرات روحانی قوتوں کے مالک ہوتے ہیں، انسانیت پسند ہوتے ہیں، پرجوش ہوتے ہیں اور ہمیشہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ انقلاب لائیں۔ وہ نئی اصلاحات لانا پسند کرتے ہیں اور زندگی کو بہت پرجوش انداز سے گزارنا چاہتے ہیں۔ اگر ان کی آزادی میں کوئی دخل اندازی کرے تو انہیں بالکل بھی گوارا نہیں ہوتا۔ پائسس کے حامل افراد اخوت اور انسانیت کے علمبردار ہوتے ہیں۔
حب الوطنی ان کے اندر کوٹ کوٹ کر بھری ہوتی ہے اور یہ دوسروں کا غم نہیں برداشت کر سکتے۔ اگر انہیں معلوم ہو جائے کہ فلاں شخص اس غم میں مبتلا ہے تو وہ اس پریشانی کو دور کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ بہت حساس سینسٹیو ہوتے ہیں، رومانٹک ہوتے ہیں اور محبت کو حاصل کرنے کے لیے بہت پرجوش ہوتے ہیں۔ اگر انہیں دوسرے افراد سے محبت کی طرف سے سرد مہری کا مظاہرہ ملے تو پھر وہ بہت جلدی افسردہ ہو جاتے ہیں، دل آزار ہو جاتے ہیں اور ان کی آنے والی زندگی جو ہے اس پہ بہت زیادہ اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں سے پلیز محبت کیجئے اور ان کا دل توڑنے سے اوائڈ کیجئے۔ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے اور لائک کیجئے میری ویڈیو کو تاکہ مزید ویڈیوز میں بناتی جاؤں۔ اور ہاں، شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔